شفا فوڈ سیکرٹ چینل میں خوش آمدید۔ روزانہ ایک دیسی لہسن ضرور کھائے، کیونکہ لہسن کھانے سے انسان کے جسم کے اندر جو درد وغیرہ ہے وہ دور ہو جاتا ہے۔ ناشتے میں ابلے ہوئے انڈے کا استعمال لازمی کرے۔ ناشتے کے وقت ایک سیب کا استعمال کرے۔ گھی کی روٹی کے بجائے خشک روٹی استعمال کرے، کیونکہ گھی والی روٹی جب انسان کھاتا ہے تو اس کے بال اس سے جڑ جاتا ہے، سر کے بال، اور سانس کی بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں، کولیسٹرول زیادہ ہو جاتا ہے، بڑھ جاتا ہے۔ دن میں 12 گلاس پانی ہر صورت پیئے۔ ایک دن چھوڑ کر تخم ملنگا یا اسبغول چھلکے کا استعمال کرے۔ ناظرین اور سامعین، اگر آپ لوگوں کو یہ ٹپس اچھے لگے ہو تو ہماری اس چینل کو لائک کرے، سبسکرائب کرے، شیئر کرے اپنے دوستوں کے ساتھ۔